नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। ये बात दुश्मन भी मानते हैं कि पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने में एक ही शख्स का किरदार है, वो शख्स जिसकी बदौलत इंडिया और बड़े से बड़ा दुश्मन भी अर्ज़ पाक की तरफ मैली आँख से नहीं देख सकता, और वो शख्स है डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। The man regarded as the father of Pakistan's nuclear program, Abdul Qadir Khan, has died at the age of 85. The atomic scientist was hailed by many Pakistanis as a national hero for making his country the first Islamic nuclear power in 1998. तारीख़ शाहिद है कि नूए इंसानियत में एक ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा किए जाते हैं, फिर कभी इन जैसा पैदा नहीं होता। एक ही बिल गेट्स पैदा होता है और एक ही डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पैदा होते हैं। बकौल शायर, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। डॉक्टर साहब हॉलैंड से बेहतरीन जॉब छोड़ के पाकिस्तान को न्यूक्लियर पावर बनाने के अज़म के साथ पाकिस्तान आए। आप अपने मिशन पर तुंदही के साथ जिद गए और फिर आलमी ताकतों की तरफ से शदीद मज़ाहमत और पाबंदियों के बावजूद अपना मिशन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा से मुकम्मल किया। यह ऐसा कारनामा था जिसका अशर अशीर भी इंडिया के डॉक्टर अब्दुल कलाम ने सरअंजाम नहीं दिया था, क्योंकि इंडिया इन मुश्किल हालात में एटम बम नहीं बना रहा था जैसे डॉक्टर साहब ने किया। फिर भी डॉक्टर अब्दुल कलाम को मुसलमान होने के बावजूद इनाम के तौर पे सदर हिंदुस्तान बना दिया गया, जबकि डॉक्टर साहब की अजीम कुर्बानियों के सिले में उनके साथ पाकिस्तान में जो हुआ वो किसी तारुफ का मोहताज नहीं। डॉक्टर साहब अपने साथ इस सलूक के बारे में सख्त रंजीदा खातिर नज़र आए। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या मुसलमान एक एहसान फरामोश और मोहसिन कुश कौम है? इस वीडियो में अपने मोहसिनों जुल्फ़िकार अली भुट्टो, अय्यूब खान के साथ हमारा सलूक, हमारे असलाफ का फ़ातेह सिंध मोहम्मद बिन कासिम और फ़ातेह स्पेन और अफ्रीका मूसा बिन नुसैर और तारिक बिन ज़ियाद के साथ सलूक का ज़िक्र करेंगे। आइए देखते हैं कि डॉक्टर साहब को कितनी पेंशन मिला करती थी, उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। सब कितनी पेंशन मिलती रही आपको? पहले तो मिलती थी 4,467 रुपये, अभी 19,000 हो गई। फिर बाद में गवर्नमेंट की स्पेशल पेंशन दी है। डॉक्टर साहब को हुक्मरानों से बहुत से गिले थे। जब उनसे बिजली बहरान के हल के बारे में पूछा गया तो बोले, नहीं, क्या तरीका है? कोई शॉर्टकट है? शॉर्टकट देखिए, तरीके बहुत से हैं, लेकिन अब हमने कसम खाई है कि इस मुल्क को कुछ नहीं बताएंगे। जो हमने बताया उसका जो सिला मिला ना, अब उसके बाद कोई सलूशन, कोई हल नहीं बताएंगे किसी को। आप नाराज़ हैं लोगों से? ये लोगों से तो नाराज़ नहीं है, लेकिन एहसान फरामोश से तो नमक हरामों से नाराज़ है। आवाम से नाराज़ नहीं है, आवाम तो बेचारे बहुत मोहब्बत देते हैं। एक और सवाल के जवाब में कि उन्हें एटमी प्रोग्राम का क्रेडिट नहीं दिया जा रहा, तो उनका जवाब ये था, कदीर साहब के खिलाफ कोई कंपेन की जा रही है और ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि इस बड़े प्रोजेक्ट में जिसमें पाकिस्तान को प्राइड भी मिला, उसमें डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब का इतना हिस्सा नहीं था। डॉक्टर साहब, आप महसूस करते हैं कि आपके खिलाफ उस वक्त एक कंपेन हो रही थी, और कौन कर रहा था? देखिए, मैं आपको बताऊँ, बात खुली लगेगी बुरी लगेगी। मैं महाजर था, मैं न एचिशियन था, न मैं रावियन था, न मैं जाट था, न ये था न। क्या मुसलमान अपने हीरोज़ की कदर नहीं पहचानते? क्या मुसलमान अपने हीरोज़ से ही खौफज़दा हैं और एहसान फरामोश हैं? तारीख़ी तौर पर अपने हीरोज़ को रुस्वा करते आए हैं। क्या डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पाकिस्तान को इस्लामी एटमी ताकत बनाने की सज़ा दी गई? और क्या अय्यूब खान को पाकिस्तानी मईशत में सुनहरी दौर लाने पर ऐवान इक़्तिदार से निकलने पर मजबूर किया गया? इस वीडियो में तारीख़ के आईने में देखते हैं कि मुसलमान अपने हीरोज़ के साथ कैसा सलूक करते आए हैं। सामीन कराम, तारीख़ शाहिद है कि उमवी खलीफा सुलेमान बिन अब्दुल मालिक का नाम इस्लामी तारीख़ में सियाह हुरूफ से लिखा गया है। वलीद बिन अब्दुल मालिक के दौर में अफ्रीका, स्पेन और सिंध फतह करने वाले हीरोज़ मोहम्मद बिन कासिम, मूसा बिन नुसैर और तारिक बिन ज़ियाद को वलीद की वफ़ात के बाद ओहदों से माज़ूल करके इबरत का निशाना बना दिया गया। बिल्कुल ऐसे ही जैसे पाकिस्तान की तारीख़ में मुल्क को तरक्की की आला मंजिल पर पहुँचाने वाले अय्यूब खान को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में उनकी खिदमात के सिले में अय्यूब कुत्ता हाय हाय के तमगे के साथ घर भेज दिया गया। पाकिस्तान को आलम इस्लाम की पहली एटमी ताकत बनाने वाले वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो और मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के साथ जो सलूक हुआ वो भी रोज़े रोशन की तरह आया है। फ़ातेह सिंध मोहम्मद बिन कासिम अपनी फतूहात का सिलसिला बढ़ाते हुए जब दरिया सिंध के मशरक़ी किनारे के साथ साथ मुल्तान पहुँचे, उनकी कारकर्दगी बतौर सुपह सलार तो शानदार थी ही,
لیکن اور ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر بھی ثابت ہوئے۔ راجہ داہر کی حکومت ایک ظالم حکومت تھی، لیکن محمد بن قاسم نے ایک انصاف پسند عوامی حکومت قائم کی۔ ہر شخص کو مذہبی آزادی دی، مقامی لوگوں کو بڑے بڑے عہدے دیے، ملک میں عدلیہ کا نظام درست کیا جس سے عوام بہت خوش ہوئے۔ محمد بن قاسم ملتان فتح کرنے کے بعد آگے کنوج اور کشمیر کی طرف بڑھے، لیکن اس عرصے میں دمشق اور بصرے میں دو بڑی تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ اس وقت کے خلیفہ ولید بن عبد المالک فوت ہو گئے اور ان کی جگہ ان کا بھائی سلمان بن عبد المالک خلیفہ بن گیا۔ انہوں نے بصرہ کے حجاج بن یوسف کی وفات کے بعد صالح بن عبد الرحمن کو گورنر بنا دیا تھا۔ صالح کے بھائی کو حجاج نے مذہبی عداوت کی وجہ سے اذیتیں دے دے کے مارا تھا، لہٰذا وہ حجاج کا سخت مخالف بن گیا۔ خلیفہ سلمان بھی حجاج کو پسند نہیں کرتا تھا۔ گورنر صالح بن عبد الرحمن نے حجاج کا بدلہ اس کے بہادر داماد محمد بن قاسم سے لیا۔ اس نے فوری طور پر سندھ کا نیا گورنر بنا کے بھیج دیا اور محمد بن قاسم کو بیڑیاں پہنا کے واپس بھیجنے کا حکم دیا۔ جب یہ حکم محمد بن قاسم تک پہنچا تو لوگ اس کے گرد جمع ہوئے اور اسے مجبور کیا کہ وہ سندھ کی حکمرانی قبول کریں اور واپس نہ جائیں، مگر محمد بن قاسم نے خلیفہ کی عدم حکم عدولی کرنا مناسب نہ سمجھا، لہٰذا انہیں بیڑیاں ڈال کے گورنر کے پاس لے جایا گیا۔ وہاں خلیفہ کا حکم ملا کہ انہیں بیل کے چمڑے میں لپیٹ کے سلائی کر دی جائے اور پھر میرے پاس بھیجا جائے، لہٰذا خلیفہ کے حکم پہ عمل کیا گیا، لیکن محمد بن قاسم راستے میں دم گھٹنے سے ہی شہید ہو گئے۔ اتنی سخت سزا کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ راجہ داہر کی سوریہ دیوی اور ہرمل دیوی نام کی دو بیٹیاں تھیں۔ راجہ داہر کی موت کے بعد وہ دونوں محمد بن قاسم کو پیش کی گئیں، لیکن محمد بن قاسم نے حبشی غلاموں کی حفاظت میں انہیں خلیفہ کے پاس بھیج دیا۔ ان لڑکیوں نے محمد بن قاسم سے باپ کی موت کا بدلہ لینے کے لیے خلیفہ کے سامنے جھوٹ بولا کہ وہ خلیفہ کے حرم کے قابل نہیں، کیونکہ محمد بن قاسم انہیں پہلے ہی استعمال کر چکا ہے۔ اس سے خلیفہ طیش میں آ گیا اور محمد بن قاسم کو اتنی سخت سزا دے ڈالی۔ بعد میں یہ الزام غلط ثابت ہوا تو خلیفہ کو بہت افسوس ہوا، لہٰذا اس نے دونوں شہزادیوں کو زندہ دیوار میں چنوا دیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ ساری کہانی جھوٹ ہے۔ محمد بن قاسم کو کچھ کے مطابق موصل جیل اور کچھ کے مطابق دمشق جیل میں رکھا گیا، جہاں گورنر صالح بن عبد الرحمن نے انہیں اذیتیں دے دے کے مار دیا۔ بہرحال وجہ کچھ بھی ہو، عالم اسلام ایک بہترین سپہ سالار اور منتظم سے محروم ہو گیا، ورنہ آج برِ صغیر کی تاریخ کچھ اور ہی ہوتی۔ اسی طرح کا ناروا سلوک فاتح افریقہ اور اسپین موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد جیسے سپہ سالاروں کے ساتھ کیا گیا۔ تاریخ ابن کثیر کے مطابق موسیٰ بن نصیر بنو امیہ کا غلام تھا۔ قبرص کی جنگ اور فتح میں موسیٰ بن نصیر اور حضرت امیر معاویہ کا نائب تھا۔ ابن کثیر کی روایت ہے کہ فتح اندلس سے موسیٰ بن نصیر کو جو مال و دولت ملا وہ کسی دوسرے سپہ سالار کو نصیب نہیں ہوا تھا۔ موسیٰ بن نصیر جب بے شمار دولت لے کے دمشق آئے، اس وقت خلیفہ ولید بن عبد المالک کا چل چلاؤ تھا۔ ولی عہد سلیمان بن عبد المالک نے موسیٰ بن نصیر کو پیغام بھیجا کہ آہستہ آہستہ آؤ تاکہ خلیفہ ولید کی موت کے بعد اس وقت پہنچو جب میں خلیفہ بن جاؤں، مگر موسیٰ نے تیز قدمی سے منزلیں ماری اور ولید کے دربار میں پہنچ گئے۔ ولید اتنا مال پا کے بہت خوش ہوا، مگر سلیمان ناراض ہوا کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ یہ سارا مال بطور خلیفہ اس کو مل جاتا۔ ولید چند دن بعد ہی انتقال کر گئے اور سلیمان بن عبد المالک خلیفہ بن گئے۔ اسے شبہ تھا کہ موسیٰ بن نصیر نے سارا مال غنیمت اس کے حوالے نہیں کیا۔ ایک روایت یہ ہے کہ طارق بن زیاد کو اس بات پہ خفگی تھی کہ موسیٰ بن نصیر نے اندلس فتح کرنے کا سارا کریڈٹ خود لے لیا تھا، حالانکہ طارق بن زیاد کا اس میں بڑا کنٹریبیوشن تھا۔ اس لیے مال غنیمت میں ملنے والی سلیمان کی میز کا حضرت سلیمان علیہ السلام کی میز کا ایک پایا اس نے چھپا دیا تاکہ یہ پتہ چل جائے کہ یہ میز اسے ملی تھی۔ خلیفہ نے جب حضرت موسیٰ بن نصیر سے میز کے اس پائے کا پوچھا تو موسیٰ بن نصیر کچھ جواب نہ دے پائے اور طارق بن زیاد نے وہ پایا پیش کر دیا۔ خلیفہ نے موسیٰ کو قید کر لیا اور سارا مال ضبط کر لیا۔ کسی کی سفارش پہ موسیٰ کو آزاد کر دیا گیا تو اتنا جرمانہ کر دیا گیا جو وہ ادا نہ کر سکیں۔ یوں اسلامی سپہ سالاروں میں سب سے زیادہ مال غنیمت پانے والے موسیٰ کے آخری دن نہایت عسرت میں بسر ہوئے اور وہ خیرات پہ گزارا کرنے پہ مجبور ہو گئے۔ ان کی وفات تقریباً 80 برس کی عمر میں ہوئی۔ طارق بن زیاد کی باقی عمر گمنامی میں گزر گئی اور بعد کے خلفاء نے انہیں کسی قابل نہ سمجھا۔ سامعین کرام، بات یہ ہے کہ اگر صاحب اقتدار کمزور، بزدل اور ناراض ہو
تو محمد بن قاسم اور موسیٰ بن نصیر جیسے لوگ بھی ان کے شکنجے میں آ جاتے ہیں اور مجرم ثابت ہو جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو دنیا و آخرت میں عافیت عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔